فردوس میں رسول ہمارا نہ جائے گا, فردوس میں رسول ہمارا نہ جائے گا. فردوس میں رسول ہمارا نہ جائے گا جب تک ہر ایک امتی بخشا نہ جائے گا, خالی نبی کا حشر میں وعدہ نہ جائے گا. دوزخ میں امتی کوئی ان کا نہ جائے گا کیونکہ رسول پاک سے دیکھا نہ جائے گا, کیونکہ رسول پاک سے دیکھا نہ جائے گا. وہ میں ہوں گناہگار کے گھبرائے گی دوزخ, جلتی ہوئی جس وقت نظر آئے گی دوزخ, کیا گرمیاں اپنی مجھے دکھلائے گی دوزخ, اور خود اپنی ہی وہ آگ میں جل جائے گی دوزخ. کیونکہ دل سوزے گا میں عشق محمد میں جلا ہے, پھر آتش دوزخ کا مجھے خوف ہی کیا ہے. ایک سمت محمد ہے تو ایک سمت خدا ہے, جتنا بھی کروں ناز میں واللہ بجا ہے. مجھ کو خدا پاک کی اور رحمت پہ ناز ہے, دوزخ میں میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا, دوزخ میں میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا. دوزخ میں آزاد دل کے گوشے میں جلوے کو دیکھ لے, دل ہے کس کی بزم لازم ہے برابر دیکھنا, یار سے لازم ہے پہلے یار کا گھر دیکھنا, یار کا نقشہ تصور میں جما کر دیکھنا. یار ہو جب گھر میں تو کیوں گھر کے باہر دیکھنا. آزاد دل کے گوشے میں جلوے کو دیکھ لے, دریا کو دیکھنا ہے تو قطرے کو دیکھ لے, مولا کو دیکھنا ہے تو بندے کو دیکھ لے. تو ان کا جلوہ دیکھنے والے کو دیکھ لے, وہ جلوہ دکھائیں گے بھی تو دیکھا نہ جائے گا, جلوہ دکھائیں گے بھی تو دیکھا نہ جائے گا. فردوس میں رسول ہمارا نہ جائے گا, فردوس میں رسول ہمارا نہ جائے گا.